عمران شہری کی طرح چیف جسٹس بھی ملک میں پانی کی صورتحال پر پریشان ہیں. انہوں نے دیا مر ڈیم کا ذکر کیا اور کہا کہ ڈیمز کے خلاف سازشیں جاری ہیں. آپ دیکھیے کہ کل دیا میر میں جو اتنا پرسکون علاقہ ہے, اور میں ابھی کچھ روز پہلے گلگت اور بلتستان کا دورہ کر کے آیا ہوں, وہاں پہ مجھے سیشن ججز نے وہاں کے لوگوں نے بتایا کہ یہاں تو کئی سالوں سے چوری نہیں ہوئی. چیف جسٹس ثاقب نثار نے کہا کہ پاکستان کی بقا کے لیے ڈیمز ناگزیر ہیں. ہم نے اپنی ججمنٹ میں کالا باغ ڈیم کو ٹوٹلی مسترد نہیں کیا. ہم نے کالا ڈیم کے بارے میں یہ نہیں لکھا کہ نہیں بنے گا. ہم نے اپنی ججمنٹ میں یہ کہا ہے کہ کالا باغ ڈیم تمام صوبوں کی مشاورت سے, صلح سے, مساعدت کے ساتھ بننا ہے تو بنے گا. انہوں نے کراچی کے ٹینکر مافیا کا بھی ذکر کیا. کبھی 12,000 کا ٹینکر مل رہا ہے, کوئی 8,000 کا کسی میں مل رہا ہے, اور جب پتہ کیا کہ جی معاملات کیا ہیں تو یہ معلوم ہوا کہ یہ سارے کا سارا ایک مافیا ہے. چیف جسٹس ثاقب نثار کے ڈیم کے لیے فنڈ جمع کرنے کے موقف کی حمایت کی اور کہا کہ ان کی نواسی نے اپنے 7,000 کی عیدی